اچھا احسان ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ اور آپ کی آواز میں برکت دے، آپ کی بہت چھوٹی عمر ہے اور پھر بھی آپ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کر رہے ہیں، اور میں کہتا ہوں کہ دنیا میں بہت سے ہزاروں لاکھوں لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں اور محسوس ہو رہے ہیں، تو آپ ہمیں تنہا کچھ سنائیں گے اکیلے؟ اچھا میں مائک آپ کے قریب کر دوں، یہ لیجیے، کیا سنائیں گے؟ اللہ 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 بھائی واہ ماشاء اللہ، بسم اللہ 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 میں مجھے لگتا ہے کہ حسان کے زیادہ پوائنٹس جو ہیں وہ کانفیڈنس اور ہائی نوٹس کے ہیں۔ کیا بات ہے کیا